Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alameen. Wa la aqibatu lil muttaqeen wa la udwana illa ala zhalimeen. Wa ashadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasooluh. Ballagha risala wa adda l'amana wa nas'a al-umma. Wa tarakaha ala al-bayda. Layluha ka nahariha la yazigu anha illa halik. Salawatullahi wa salamu alayhi wa ala alihi wa ala ashabihi. ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته الى يوم الدين وبعد معزز ومكرم ومحترم ناظرين ومشاهدين ومشاهدات قیامت کی چھوٹی نشانیاں لگاتار آپ کے سامنے بیان کی جا رہی ہیں اس سے پہلے کئی نشانیاں بیان ہو چکی ہیں آج بھی کچھ چھوٹی نشانیاں ہم آپ کے سامنے بیان کرنے کی کوشش کریں گے چھوٹی نشانیوں میں سے بخالت کا عام ہو جانا یعنی انسان بخیل ہو جائے گا مال و دولت ہوتے ہوئے بھی اسے خرچ نہیں کرے گا اور یہاں بخالت سے مال کی بخالت بھی مراد ہے اور دیگر بخالتیں بھی مراد ہیں یعنی انسان کے پاس علم ہوتے ہوئے بھی نیکی کا حکم نہ دے لوگوں کو منکر سے نہ روکے یہ بھی بخالت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے آپ کے نام آنے پر درود نہ پڑھے یہ بھی بخالت ہے جیسا کہ حدیث کے اندر آتا ہے لیکن جب بخالت کہا جاتا ہے تو عام طور پر بخالت سے مراد مالی بخالت ہوتی ہے کہ انسان کے پاس مال ہوتے ہوئے بھی بخیل ہو خرچ نہ کرے نہ اپنے اوپر نہ اپنے اہل و عیال پر نہ رشتہ داروں پر اور نہ ہی غریبوں اور مسکینوں کا جو حق ہے وہ دے زکوٰۃ نہ ادا کرے اور اس طریقے سے ذمہ داریوں کو ادا نہ کرے یہ عام طور پر یہ مراد ہوتا ہے ایسی قطع رحمی کرنا یعنی جو آپ کے رشتہ دار ہیں جن کا آپ پر حق ہے ان کا حق نہ دینا ان سے تعلقات توڑ کر کے رکھنا چاہے وہ یعنی آپ کے جو رشتہ دار ہیں جن سے آپ کا خون کا رشتہ ہے وہی عام طور پر رحم کے اندر داخل ہوتے ہیں لیکن علماء نے جو سسرال کی طرف سے رشتے ہیں انہیں بھی قطع رحمی کے اندر شمار کیا ہے کہ اگر انسان اس کو نہ ادا کرے تو بھی قطع رحمی کے اندر آتا ہے اگرچہ اصل یہی ہے کہ جن سے آپ کے رحم کا تعلق ہے ان کے رشتوں کو توڑنا یہی قطع رحمی کہلاتا ہے آپ کے بھائی بہن ہیں آپ کے چچا ہیں پھوپھی ہیں آپ کے والدین ہیں سمجھ لیجئے سب سے بڑے ان کے ساتھ قطع رحمی کرنا ان کے حقوق ادا نہ کرنا یہ بھی قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے ایسے ہی ہمسایہ کے ساتھ برا سلوک کرنا آپ کے جو پڑوسی ہیں ان کے ساتھ برا سلوک کرنا اور یہ بہت یعنی ایسی نشانی ہے جو آج کے دور میں بکثرت پائی جاتی ہے کہ انسان اپنے پڑوسیوں کا حق ادا نہیں کرتا بلکہ برا سلوک کرتا ہے حالانکہ پڑوسیوں کا بہت بڑا حق ہے بہت بڑا حق ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام مجھے بار بار وصیت کرتے رہے پڑوسیوں کے تعلق سے یہاں تک کہ میں گمان کرنے لگا کہ ان کو بھی وارث بنا دیا جائے گا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث تین مرتبہ نے فرمایا اللہ کی قسم مومن نہیں ہے اللہ کی قسم مومن نہیں ہے اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہے لوگوں نے کہا کون آپ نے فرمایا کہ من لا یأمن جارہ بوائقہ جس کا پڑوسی اس کے اذیتوں سے اور اس کی تکلیفوں سے محفوظ نہ ہو وہ مومن نہیں ہے تو ہمسایوں کے ساتھ انسان کو اچھا سلوک کرنا چاہیے ہمسایوں اور جو پڑوسی ہوتے ہیں ان کے وہ تین طرح کے ہوتے ہیں ایک تو آپ کا رشتہ دار ہے نمبر دو مسلمان ہے اور ساتھ ہی ساتھ آپ کا پڑوسی ہے تو اس کے لیے تین حق بنتا ہے ایک تو مسلمان ہونے کا نمبر دو رشتہ دار بھی آپ کا ہے اور نمبر تین آپ کا پڑوسی ہے دوسرا جو درجہ ہے آپ کا رشتہ دار تو نہیں ہے لیکن وہ مسلمان ہے اور آپ کا پڑوسی ہے تو اس کا دو حق بنتا ہے ایک مسلمان ہونے کا اور ایک پڑوس ہونے کا تیسرا جو درجہ ہے غیر مسلم پڑوسی نہ آپ کا رشتہ دار ہے نہ وہ مسلمان ہے لیکن آپ کا پڑوسی ہے تو اس کا بھی آپ کے اوپر حق بنتا ہے اگرچہ وہ غیر مسلم ہے تو بھی آپ اسے تکلیف نہ پہنچائیں بلکہ اس کے ساتھ اچھا سلوک کریں اچھا معاملہ کریں اور کھانا ہو تو آپ اس کو دیں بیمار ہو اس کی عادت کرنے کے لیے جائیں اسے پیسے کی ضرورت ہے پیسے سے اس کی مدد کریں قرض مانگتا اس کو آپ قرض دیں اور اس طریقے سے پریشانیوں میں اس کے کام آئیں مصیبتوں میں کام آئیں اور اس کی عزت کی حفاظت کریں گھر والوں کی حفاظت کریں یہ بہت ضروری ہے خاص طور سے آج کے دور میں تبھی جا کر کے اسلام کے محاسن اور خوبیاں
لوگوں کے درمیان واضح ہوں گی. اور میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ جو غیر مسلم بھائی ہمارے ان کا ہمارے اوپر زیادہ حق ہے کہ ہم ان کے ساتھ بہتر سلوک کریں, بہتر معاملہ کریں, کیونکہ اگر آپ مسلمان کے ساتھ برا سلوک کریں گے تو مسلمان جانتا ہے کہ یہ اس کا اپنا ذاتی معاملہ ہے, اسلام اس سے بری ہے. لیکن غیر مسلم کے ساتھ کریں گے تو کہیں گے کہ دیکھو ان کا اسلام ہی یہی کہتا ہے, لہذا ان کا حق زیادہ بنتا ہے کہ ہم ان کے ساتھ اچھا معاملہ کریں اور ان کے ساتھ اچھا سلوک کریں اور بہتر طریقے سے پیش آئیں, ان کی ضرورتوں میں کام آئیں. یہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے, خاص طور سے آج کے ماحول میں. تو یہ سب قیامت کی نشانیوں میں سے ہیں, جیسا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے قیامت کی نشانیوں میں سے یہ ہے کہ بخل عام ہو جائے گا. طبرانی کی روایت ہے, صحیح روایت ہے. اس طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے صحیح بخاری اور مسلم کی, کیا فرماتے ہیں کہ زمانہ قریب ہو جائے گا, عمل کم ہو جائے گا اور بخل عام ہو جائے گا اور حرج یعنی قتل خوب ہوگا, قتل خوب ہوگا یعنی قتل کر دیا جائے گا لوگوں کو, یہاں تک کہ نہ قاتل کو معلوم ہوگا کہ میں اسے کیوں قتل کر رہا ہوں اور مقتول کو بھی نہیں معلوم ہوگا کہ مجھے کس سزا کی, کس جرم کی سزا دی جا رہی ہے اور کس گناہ پر مجھے قتل کیا جا رہا ہے. اس قدر قتل عام ہو جائے گا. اس طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے قیامت نہیں قائم ہوگی جب تک بے حیائی اور فحش گوئی نہ ظاہر ہو جائے اور قطع رحمی اور پڑوسیوں کے ساتھ بدسلوکی نہ کی جانے لگے. یہ مستدرک حاکم اور مسند احمد کی روایت ہے, امام حاکم نے اس کو صحیح قرار دیا اور صحیح روایت ہے. تو یہ سب قیامت کی نشانیوں میں سے ہیں, وہ نشانیاں جو پوری ہو چکی ہیں اور بکثرت واقع ہیں. اس طریقے زمانہ کا قریب ہو جانا یہ بھی قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے, جیسا کہ ابھی حدیث آپ کے سامنے پیش کی گئی. اور ایک روایت کے اندر ہے کہ قیامت نہیں قائم ہوگی جب تک زمانہ قریب نہ ہو جائے, سال مہینے کی طرح, مہینہ ہفتہ کی طرح, ہفتہ دن کی طرح, اور دن ایک گھنٹہ کی طرح, اور گھنٹہ کھجور کی شاخ جلانے کی طرح ہو جائے گا. یعنی یہ گھنٹہ اسی آسانی سے گزر جائے گا جیسے کھجور کی ایک شاخ انسان جلاتا ہے اور بہت کم اس کے اندر وقت لگتا ہے, اتنی تیزی کے ساتھ ایک گھنٹہ گزر جائے گا. زمانہ قریب ہونے کے کئی مطالب علماء نے بیان کیے ہیں. ایک مطلب تو یہ ہے کہ ظاہری طور پر وقت کا تیزی سے گزرنا مراد ہے اور یہ آخری وقت میں ہوگا, کیونکہ اللہ تعالیٰ ہی رات و دن کو بدلنے والا ہے اور وہ جب اور جس طرح چاہے دن کو لمبا اور کم کر دے, کیونکہ وہی دن اور رات کا مالک و مختار ہے. اللہ ہی کے حکم سے دن آتا ہے, رات آتی ہے, دن جاتا ہے, رات جاتی ہے. اللہ ہی کے حکم سے سورج نکلتا ہے, چاند نکلتا ہے. تو اللہ رب العالمین آخری دنوں کے اندر کیا کرے گا, دن کو مختصر کر دے گا اور وقت تیزی کے ساتھ گزرنے لگے گا. دوسرا معنی لوگوں نے یہ بیان کیا ہے کہ لوگوں کی کثرت مصروفیات اتنی زیادہ ہو جائیں گی, مصروفیات اتنی زیادہ ہو جائیں گی جس کی وجہ سے وقت گزرنے کا انسان کو احساس نہیں ہوگا. اور واقعتا یہ بات ہوتی ہے کہ انسان اگر مصروف ہو تو وقت کتنی تیزی کے ساتھ گزر جاتا ہے انسان کو پتہ نہیں چلتا. تو یہ معنوی وقت کا قریب ہو جانا یہاں پر مراد ہوگا کہ ٹائم تو ہی ہوگا, وقت اتنی ہی تو اسی طریقے سے گزرے گا جو عام حالات میں گزرتا ہے, لیکن انسان چونکہ مصروف ہے اس لیے مصروفیت کی بنا پر وقت گزر جانے کا اس کو احساس نہیں ہوگا. تیسرا معنی یہ بیان کیا گیا ہے کہ وقت میں برکت نہیں رہ جائے گی, وقت میں برکت نہیں رہ جائے گی. پہلے جو کام ایک گھنٹے میں انسان کر لیتا تھا اس کے انجام دینے میں کئی گھنٹے درکار ہوں گے, اور یہ بھی معنی مراد ہو سکتا ہے. اور واقعتاً اگر آپ دیکھیں گے تو آج کے دور میں وقت کے اندر برکت انسان کے لیے نظر نہیں آتی ہے. پہلے آپ دیکھیے علماء کرام کو کہ کس طریقے سے ان کے وقت کے اندر برکت ہوتی تھی, اور اتنی زیادہ کتابیں لکھ کر کے اور دین کی خدمت کر کے اور اتنے زیادہ اعمال کر کے جاتے تھے کہ آج کے دور میں انسان اگر دیکھے تو اسے یہ چیز ناممکن نظر آتی ہے کہ چھوٹے وقت, معمولی وقت میں کم عمر ان کو ملی لیکن انہوں نے بہت زیادہ کام کیا اور امت کو, قوم کو, ملت کو بہت زیادہ فائدہ پہنچایا. تو ان کے وقت میں برکت تھی, وہ مخلص تھے اور اپنے وقت کو ضائع نہیں کرتے تھے, دعا بھی کرتے تھے. اللہ نے ان کے وقت میں برکت رکھی اور بہت کم وقت میں انہوں نے بہت زیادہ کام کر دیا. تو یہ بھی معنی یہاں پر مراد ہے. چوتھا معنی لوگوں نے بیان کیا ہے کہ تیز رفتار سواریوں کی ایجادات ہوگی. جیسے آپ دیکھیے جہاز ہے, راکٹ ہے, کہ انسان بہت لمبا سفر بہت معمولی وقت میں طے کر لیتا ہے. تو یہ بھی یہاں پر مراد ہو سکتا ہے جیسا کہ علماء نے بیان کیا ہے. پانچواں معنی یہ بیان کیا گیا ہے کہ اس سے مراد عمر میں کمی ہے, یعنی انسان کی عمر کم ہو جائے گی
اور یہ بھی دوسری حدیث سے ثابت ہے کہ عمر کم ہو جائے گی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے میری امت کی عمر 60 سے 70 کے درمیان اور بہت کم لوگ ہیں جو اس کو پار کرتے. پہلے لمبی عمریں ہوا کرتی تھی. حضرت نوح علیہ السلام کی عمر جو دعوت کی عمر ہے 950 سال تک, اور اس کے بعد آپ دیکھیں لوگوں کی عمریں بڑی لمبی ہوا کرتی تھیں, لیکن آج کے دور میں عمر بہت کم ہوتی ہے. یعنی 60-70 کے درمیان اس امت کی عمر عام طور پر ہوتی ہے اور بہت کم لوگ ہیں جو اس کو پار کر پاتے ہیں, جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح روایت ہے. تو یہ بھی مراد ہے اور یہ بھی اس کے اندر شامل اور داخل ہے. نمبر 6 جو معنی بیان کیا گیا ہے علماء کی طرف سے وہ یہ ہے کہ ذرائع ابلاغ اور نشریات میں ترقی ہو سکتی ہے, ترقی ہوگی, اور یہ بھی یہاں معنی مراد ہو سکتا ہے. آپ دیکھیں کتنی زیادہ ٹیکنالوجی آگے ہے کہ پہلے جس خبر کے حصول کے لیے انسان کو گھنٹوں لگ جاتے تھے, وہ خبر انسان کو منٹوں کے اندر حاصل ہو جاتی ہے. یعنی زمانہ اتنا قریب ہو گیا, اور آج کہا جاتا ہے کہ پوری دنیا ایک گاؤں کے مانند ہو گئی. جیسے انسان ایک گاؤں میں رہتا ہے اور گاؤں میں جو بھی چیز ہوتی ہے انسان کو فوراً معلوم ہو جاتا ہے, وہی صورتحال آج ہو گئی ہے کہ دنیا کے آخری کونے میں کوئی واقعہ رونما ہوتا ہے اور چند منٹوں کے اندر پوری دنیا کے اندر وہ خبر پھیل جاتی ہے, عام ہو جاتی ہے وہ خبر. تو زمانہ گویا کہ قریب ہو گیا ہے, پوری دنیا قریب ہو گئی ہے, ایک گاؤں کے مانند ہو گئی ہے, اور اس طریقے سے کوئی بھی واقعہ پیش ہوتا ہے فوراً لوگوں کو اس کی اطلاع اور خبر ہو جاتی ہے. تو علماء نے یہ بھی اس کا ایک معنی بیان کیا ہے, اور یقیناً یہ بھی اس کے اندر شامل اور داخل ہے. تو جتنے بھی معنی بیان کیے گئے ہیں ان کے اندر کوئی آپس میں تصادم نہیں ہے, اور وہ سارے معنی اس حدیث سے مراد ہو سکتے ہیں زمانہ کے قریب ہونے سے. ایسی قیامت کی نشانیوں میں سے ہے فحش کی کثرت, برہنگی یعنی عریانیت زیادہ ہو جائے گی, فحش زیادہ عام ہو جائے گا. آپ دیکھیں انسان موبائل کھولتا ہے فحشی فحش وہاں پر نظر آتا ہے. تو اس طریقے سے فحش کی کثرت ہو گئی ہے. آپ راستے میں چلیں گے عورتیں آپ کو ننگی نظر آئیں گی, اور آپ کے ہاتھ میں موبائل ہے, ٹیلی ویژن ہے, انٹرنیٹ ہے, کمپیوٹر پر آپ بیٹھتے ہیں, آپ کوئی تقریر بھی سنتے ہیں تو فحش اعلانات آپ کی نظروں کے سامنے آ جاتے ہیں. انسان نہ چاہتے ہوئے بھی اس سے نہیں بچ پاتا ہے. تو فحش کی کثرت عام ہو گئی ہے, امین کو خائن اور خائن کو امین سمجھا جانے لگے گا, یعنی پیمانہ بدل جائے گا. امانت دار کو انسان خائن سمجھے گا, اور جو خائن ہے اسے انسان امانت دار سمجھے گا. اور واقعی زمانہ میں آپ دیکھیں جو امت کے قوم کے مسئلے ہیں لوگ انہیں خائن سمجھتے ہیں, نقصان دہ سمجھتے ہیں, اور جو امت کے لیے قوم کے لیے نقصان دہ ہیں اور غدار ہیں یا جو ہے نقصان پہنچانے والے ہیں امت اور قوم انہیں اپنا مسئلے سمجھتی ہے. تو پیمانہ جو ہے بدل گیا ہے, پیمانہ لوگوں نے اپنا بدل لیا. معروف کو لوگ منکر سمجھنے لگے ہیں, منکر کو لوگ معروف سمجھتے ہیں. توحید کا نام شرک رکھ دیا گیا, شرک کا نام لوگوں نے توحید رکھ دیا. بدعت کو لوگوں نے سنت سمجھنا شروع کر دیا, سنتوں کو لوگوں نے بدعت کا نام دے دیا. یعنی پیمانہ واقعتاً دین کے لحاظ سے بدل گیا ہے, دنیاوی لحاظ سے بدل گیا ہے. ایسے ہی رؤسا کی موت اور جو کچلے اور پسماندہ لوگ ہیں ان کا ظہور ہوگا. جو ذمہ دار لوگ ہیں, جو پڑھے لکھے لوگ ہیں, عقل مند لوگ ہیں, ان کی موت ہو جائے گی, اور جو کچلے لوگ ہیں جن کا معاشرے میں سوسائٹی میں کوئی مقام نہیں ہے ان کو سرداری مل جائے گی اور وہ ظاہر ہوں گے, جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے مسند حاکم کی, اور امام البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو صحیح قرار دیا صحیحہ کے اندر. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے, قیامت اسی وقت قائم ہوگی جب فحش اور بخل ظاہر ہو جائے گا, امین کو خائن اور خائن کو امین سمجھا جانے لگے گا, وہ اول ہلاک ہو جائیں گے اور توحود کی بالادستی ہوگی. لوگوں نے پوچھا وہ اول اور توحود کا مطلب کیا ہے, تو آپ نے فرمایا وہ اول سے مراد قوم کے اشراف اور رؤسا ہیں, جو شریف اور امانت دار اچھے لوگ پڑھے لکھے لوگ سوجھ بوجھ کے مالک حکمت والے ان کی موت مراد ہے, اور توحود سے مراد کیا ہے غیر معروف اور پسے ہوئے لوگ, یعنی جنہیں لوگ نہیں جان رہے ہوں گے, نہ ان کے نسب کا کوئی پتہ ہوگا نہ ان کے علم کا کوئی پتہ ہوگا. اور جیسے انسان کے نسب کا نسب ہوتا ہے ایسے انسان کے علم کا بھی نسب ہوتا ہے. جیسے انسان کی ذات کا نسب ہے, اس کی ماں کون, اس کے باپ کون, دادا کون, ایسے علم کا بھی نسب ہوتا ہے. آپ نے کن اساتذہ سے علم حاصل کیا ہے, آپ کے شاگرد کون ہیں. اس لیے آپ دیکھیے
باقاعدہ علمی نصب بیان کیا جاتا ہے. آپ یہ علام سیر عالمی نبلہ پڑھیے, تہذیب و تہذیب پڑھیے, تاریخ التاریخ پڑھیے, صحابہ کی تاریخ, محدثین کی تاریخ, علماء کی تاریخ کہ ان کے اساتذہ کون ہیں اور ان کے طلبہ اور شاگردان کون ہیں, آپ کو باقاعدہ علم کا نصب ملے گا. ایسا نہیں ہے کہ علم کا نصب نہیں ہوتا, علم کا بھی نصب ہوتا ہے. لہذا آدمی کا منہج کیا ہے اس کے اساتذہ سے انسان جانتا ہے, ان کے شاگردوں سے انسان جانا جاتا ہے. لہذا یہ بہت ضروری ہے کہ ہم جن سے علم حاصل کرتے ہیں ان کے علمی نصب کو بھی دیکھیں کہ آپ کا نصب کیا, آپ نے کس سے علم حاصل کیا, کون علماء اور اساتذہ ہیں آپ کے, کن سے آپ نے علم حاصل کیا ہے. کیا آپ کے اساتذہ انٹرنیٹ ہے, یہ واٹس ایپ کی دنیا ہے, یا یہ ہے یوٹیوب ہے, کون سی آپ کا آپ کے علمی نصب نامہ کیا ہے. یہ بہت جاننا, یہ جاننا آج کے دور میں خاص طور سے بہت زیادہ ضروری ہے اور ہر زمانے میں ضروری تھا. حضرت حسن بصری فرماتے ہیں کہ جو ہے ان سے علم حاصل کرو جن کو تم جانتے اور پہچانتے ہو, یعنی ان سے علم حاصل کیا جائے گا. تو اساتذہ معروف ہونے چاہیے, ان کا منہج معروف ہو, ان کا علم معروف ہو, ان کا عقیدہ معروف ہو. آج دیکھیں انٹرنیٹ پر اور واٹس ایپ کی دنیا میں ایسے بہت سارے لوگ ہیں جن کے استاذ کا کوئی پتہ نہیں ہے, کہاں سے انہوں نے تخرج کیا ہے, کہاں سے پڑھا ہے انہوں نے, کن سے علم حاصل کیا ہے, کوئی پتہ عطا نہیں ہے, لوگ ان کے پیچھے بھاگتے ہیں. یہ سب توحید کی بالا دستی ہے, توحید کی بالا دستی ہے. تو یہ بھی قیامت کی نشانی ہے جو پوری ہو چکی ہے. اور مراد یہ ہے کہ جو اہل علم ہیں, وقلاء اور حکما ہیں, ان کی موت ہو جائے گی, جس کی وجہ سے وہ مناصب خالی ہو جائیں گے, اور ان کی جگہوں کو پر کرنے کے لیے جو جہلا ہیں, نا عاقبت اندیش لوگ ہیں, حکمتیں جن کے ہاں نہیں ہیں, مصلحتوں کو اسلام اور جو دین کی مصلحتیں ہیں ان مصلحتوں کو نہ جاننے والے کیا ہے, وہ آگے آ جائیں گے. اور یہ بھی ممکن ہے کہ جو اہل علم ہیں اور جو مشفق ناصحین ہیں ان کو چھوڑ کر کے لوگ ایسے لوگوں کے پیچھے بھاگنے لگیں گے جن کی کوئی دینی شخصیت نہیں ہوگی, یعنی ان کا کوئی علمی نصب نہیں ہوگا, علماء کو لوگ چھوڑ دیں گے. اور جو جہلا ہیں اور جن کا کوئی نصب نہیں علم, جن کے پاس کوئی پختہ علم نہیں, کچھ کتابیں پڑھ لیں, کچھ کیسٹیں سن لیں, مفتی بن گئے, علامہ بن گئے, اور موبائل لے لیا, اور اس طریقے سے جمگھٹا اپنے لوگوں کے پاس اکٹھا کرنے لگے, ان کے پاس جو ہے مان لیجئے بیان کی طاقت تھی, زبان کی طاقت تھی, اس کے بل بوتے انہوں نے کیا کیا, اپنی ایک بھیڑ بنا لی. اب لوگ علماء کے پاس نہیں جاتے ہیں, انہیں کے پاس جاتے ہیں, انہیں سے علم حاصل کرتے ہیں, علماء کو چھوڑ دیا انہوں نے. تو یہ کیا, یہ بھی یہاں پر مراد ہے. اور آج کے دور میں بکثرت یہ چیز پائی جاتی ہے. آپ دیکھیں کتنے ایسے لوگ ہیں جن کے پاس کوئی علم نہیں, قرآن کی آیت صحیح طریقے سے نہیں پڑھ پائیں گے, ایک آیت کا ترجمہ نہیں کر پائیں گے, اور اس طریقے سے حدیثیں نہیں پڑھ پاتے صحیح طریقے سے. لیکن آپ دیکھیے جب ان کا لیکچر ہوتا ہے, درس ہوتا ہے, کتنے لوگ آپ ملیں گے, لوگ یعنی لوگوں کے ایک اچھی خاصی تعداد ان کے درس میں ہوتی ہے, فتوے بھی دیتے ہیں اور ترجمہ صحیح طریقے سے نہیں کر پاتے, عربی کی ایک عبارت نہیں پڑھ سکتے, لیکن لوگ انہیں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں, انہیں سے لوگ علم حاصل کر رہے ہیں. تو یہ بھی قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے جو آج جو ہے پوری ہو چکی ہے. اس طریقے سے ایک معنی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو علماء اور ناصحین ہیں, ذرائع ابلاغ تک ان کی پہنچ نہیں ہوگی, وہ شہرت کے بجائے خاموشی کی زندگی گزار رہے ہوں گے, اس وجہ سے انہیں کوئی جاننے والا نہیں ہوگا. البتہ جو کم پڑھے لکھے لوگ ہیں یا معمولی علم رکھنے والے ہیں اور جو اس منصب تک ابھی نہیں پہنچے ہیں کہ وہ تدریس کر سکیں, لوگوں کو دین کی دعوت دے سکیں, فتویٰ دینے کا کام کر سکیں, آپ دیکھیں گے ان کا خوب چرچا ہوگا اور ان کو دیکھنے کے لیے جمع غفیر امڑ پڑے گا, ان کے حکم پر پوری قوم اکٹھا ہو جائے گی اور لوگ جمع ہو جائیں گے. لیکن جو حقیقت میں علماء ہیں, انبیاء کے جو وارث ہیں, لوگ ان سے دور ہو جائیں گے, وہ خاموشی کی زندگی گزار رہے ہوں گے شہرت کے بجائے, لوگ ان کے پاس علم حاصل کرنے کے لیے نہیں جائیں گے, لوگ ایسے لوگوں کے پاس جائیں گے جن کے پاس علم نہیں ہوگا یا بہت معمولی علم ہوگا, کچھ کتاب پڑھ لی, کچھ تقریریں سن لی, اور اس طریقے سے لیپ ٹاپ لے لیا اور لوگوں کو دین کی دعوت دینا شروع کر دیا. تو میرے بھائی ایسی نشانی ہے جو آج کے دور میں پوری ہو چکی ہے. لہذا جو علماء ہیں ان سے ہمیں جڑنے کی ضرورت ہے, جو مشفق اور ناصحین ہیں علماء ہیں, اور علماء وہ ہوتے ہیں جنہیں علماء کہیں عالم ہیں, جنہیں عام لوگ عالم کہیں وہ عالم نہیں ہوتا ہے,
اور ہر میدان کے اندر یہ چیز ہوتی ہے. جسے جاہل ڈاکٹر کہیں وہ ڈاکٹر نہیں ہوتا, جاہل تو جو جھولا چھاپ ڈاکٹر ہوتا ان کو بھی ڈاکٹر کہتے ہیں. ڈاکٹر وہ ہے جس کو ڈاکٹر ڈاکٹر کہے, انجینئر وہ ہے جس کو انجینئر کہے کہ ہاں وہ حقیقت میں انجینئر ہے. عوام یہ طے نہیں کریں گے کہ کون عالم ہے. آج یہی دور ہے, جس کو عوام عالم سمجھتی ہے اسی کو لوگ عالم سمجھنے لگے ہیں کہ بڑے بہت بہت بڑے علامہ ہیں, بہت بڑے داعی اور مفتی ہیں. علماء کی نظر میں وہ عالم نہیں ہیں. لہذا علماء وہ ہیں جنہیں عوام کے بجائے علماء عالم کہیں. عوام جن کو اگر عالم کہے تو آپ سمجھ جائیں کہ وہ عالم نہیں ہے, کیونکہ یہ میدان ہے. ہر میدان کے اندر کے شہ سوار ہوتے ہیں اور اس میدان کے لوگ ہی جانتے ہیں کہ اس میدان میں کون شہ سوار ہے. عام لوگ اس بات کو نہیں جان سکتے ہیں. لہذا یہ بہت ضروری ہے کہ ہم علماء کے قریب آئیں اور علماء سے علم حاصل کریں, اور جو علم کے مدعی اور دعوے دار ہیں ان سے انسان دوری بنا کر کے رکھے, کیونکہ ان کے پاس اسلام کی سوجھ بوجھ نہیں ہوتی, دین کی سوجھ بوجھ نہیں ہوتی, اور وہ صرف میڈیا اور ذرائع ابلاغ کی طاقت کی بلبوتے وہ چھائے رہتے ہیں اور لوگ انہیں کو عالم اور داعی سمجھنے بیٹھتے ہیں. تو میرے بھائیوں یہ بہت خطرناک بات ہے, اور یہی وجہ ہے کہ آج جہالت عام ہو رہی ہے اور لوگ قرآن کی آیتوں کی اور حدیثوں کی ایسی منمانی تفسیر کرتے ہیں جو سلف صالحین کے ہاں صالحین کے ہاں اس کا کوئی معنی ہی نہیں بیان کیا جاتا تھا. ایک نیا معنی, ایک نیا مطلب لوگ بیان کرتے ہیں قرآن کی آیتوں کا اور حدیثوں کا. ایسے ایسے فتوے دیں گے کہ آپ اپنی عقل پر حیران رہ جائیں گے. ایسے غلط فتوے لوگ دے دیتے ہیں کیونکہ بھری محفل ہے, اور اگر وہ فتویٰ پوچھتے ہیں ان سے نہیں جواب دیں گے تو ان کی بے عزتی ہو جاتی ہے. اس لیے کبھی سنا ہی نہیں گیا کہ انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں نہیں معلوم, جبکہ یہ کہنا لا ادری یہ بھی آدھا علم ہے, یہ بھی آدھا علم ہے لا ادری کہنا, اور ان کی ڈکشنری کے اندر یہ چیز نہیں پائی جاتی ہے. آپ بڑے بڑے علماء کو دیکھیں, ان سے سوال کیا تو کہتے ہیں ہمیں نہیں معلوم, لیکن ان کی زبان پر یہ کلمہ کبھی نہیں آتا. تو بہرحال یہ بھی قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے جو پوری ہو چکی ہے. اللہ تعالیٰ دعا کہ اللہ رب العالمین ہمیں علماء جو حقیقت میں علماء ہیں, وارثین نبوت ہیں, ان سے علم حاصل کرنے کی توفیق دے. آمین رب العالمین, وصلی اللہ علی محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین, وجزاکم اللہ خیر, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.